مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا والحمد لله على عباده حليما غفورا والصلاة والسلام على رسوله أرسله مبشرا ونذيرا وعلى آله وأصحابه وأهل بيته دائما أبدا. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الصناء كما كان حقه. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد خدا بزرگ آپ ہی قصہ مختصر. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا گرامی قدر والا مرتبت مبلغ یورپ حضرت علامہ مولانا عبدالغنی صاحب سعیدی دامت برکاتہم العالیہ حضرات علماء کرام جمیع حاضرین مجلس میرے دل میں بے حد مسرت ہے کہ میں آج اس مسجد شریف میں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ میں منعقدہ اس پاکیزہ اجتماع میں شرکت کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. بعث فیہم رسولا اللہ نے مومنوں پر احسان کیا کہ انہیں اپنا رسول عطا فرمایا. دیکھیے آپ نے کبھی غور کیا کہ ہم بیٹھے ہیں, میں آپ کی طرف دیکھ رہا ہوں, آپ میری طرف دیکھ رہے ہیں, اور یہ آنکھیں کتنی بڑی نعمت ہیں جن سے ہم دیکھ رہے ہیں, اور یہ زبان کتنی بڑی نعمت ہے جس سے ہم بول رہے ہیں, اور یہ کان بھی کتنی بڑی نعمت ہے جس سے ہم سن رہے ہیں,
اور یہ ہاتھ کتنی بڑی نعمت ہے جس سے ہم کھاتے ہیں، اور یہ پاؤں کتنی بڑی نعمت ہے، ٹانگیں کتنی بڑی نعمت ہے جن سے ہم چلتے ہیں، بے حساب نعمتیں اللہ نے عطا فرمائی۔ اور پھر سانس پر اگر آپ غور کریں، وہ سانس جو سانس جب تک جاری ہے تب تک ہم زندہ ہیں، اور جب سانس رک گیا تو بندہ ختم ہو گیا، موت آ گئی۔ یہ ساری نعمتیں دینے والا اللہ ہے، لیکن نعمتیں بھی اسی نے عطا فرمائی، لیکن یہ نہیں فرمایا کہ تیرا سانس جاری کر کے میں نے تجھ پر احسان کر دیا، تجھے ہاتھ دے کے تجھ پر احسان کر دیا، تجھے ٹانگیں دے کے تجھ پر احسان کر دیا، تجھے زبان دے کے تجھ پہ احسان کر دیا۔ لیکن سبحان اللہ، جب نبی پاک کی باری آئی تو قرآن نے قیامت تک کے لیے اعلان فرما دیا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اللہ نے مومنوں پر احسان کیا کہ انہیں اپنا رسول عطا فرماتے ہیں۔ میں نے کیا دیکھا کہ چاند اپنی جگہ سے ہل رہا ہے، یکا یک دیکھا کہ نبی پاک پنگورے میں لیٹے ہوئے ننی سی شہادت کی انگلی جدھر لے کے جاتے ہیں چاند پیچھے چلا جاتا۔ اعلی حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں، کھیلتے تھے چاند سے بچپن میں آقا اس لیے، کھیلتے تھے چاند سے بچپن میں آقا اس لیے کہ یہ سراپا نور تھے، وہ تھا کھلونا نور کا، کہ یہ سراپا نور تھے کہ یہ اللہ فرماتا ہے، قد جاءکم من اللہ نور، یہ سارا پا نور تھے، وہ تھا کھلونا نور کا، اور چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں، چاند جھک جاتا جدھر انگلی اٹھاتے مہد میں، اے کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا، اے کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا۔ یورپ کی سرزمین پہ بسنے والوں، ذرا مجھے انصاف سے بتاؤ، جو مزہ کلمے میں ہے کہیں اور ہے؟ بولو تو صحیح، یار بولو تو صحیح۔ میلاد کا جلسہ بعد میں سیدھی سی کرتا ہوں، یار جو مزہ کلمے میں ہے وہ کسی اور شہر میں ہے؟ اس کلمے دے راز نے یارے نے، اس کلمے دے راز، اس کلمے دے راز نے یارے نے، اس ڈب دے بیڑے تارے نے، اس کلمے دے راز نیارے نے، اس ڈب دے بیڑے تارے نے، سانو دسیا نبی پیارے نے، پڑھو لا الہ حق لا الہ محمد پاک رسول، اے محمد پاک کیا اعلی شان حبیب اللہ، فرمان نبی دیاں خبران دا، فرمان نبی دیاں خبران دا۔ حضرات ساتھ ہوتا ہے نا، ساتھ کہتے ہیں، یار یہ میرا دوست میرا مشکل کا ساتھی ہے، یار یہ میرا جو ویر ہے نا آر مشکل لمحے کا ساتھی ہے، یار یہ جو میرا ملنے والا ہے نا میری ہر مشکل گھڑی کا ساتھی ہے۔ لیکن جب قبر میں گیا تو اوپر مٹی آ گئی، دوست صاحب ادھر چلے گئے، حضرت ادھر چلے گئے۔ پر فرمان نبی دیاں خبران دا، اب جب سارے ساتھی چلے جائیں گے، کیوں آپ صاحب، جب باقی ساتھی چلے جائیں گے، فرمان نبی دیاں خبران، فرمان نبی دیاں خبران دا، اے کلمہ ساتھی قبران دا،
فرمان نبی دیاں خبران دا ایک کلمہ ساتھی قبران ریسی فرق نظیرا زبران دا پڑھو لا الہ پورے دا پورا من لیکن میرے آقا کی شان ہی نرالی میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے میرے کملی والے کی شان ہی نرالی ہے 14 صدیاں بیت گئی ہیں جاؤ سبز سبز گنبد ہے اور سنہری جالی ہے سبز سبز گنبد ہے